सबसे पहले आपको बताएं, 2 रोज में पंजाब में कोरोना वायरस के 1347 नए केसेस सामने आने से तादाद 20,077 हो गई है। लाहौर में 733 मजीद मुसद्दिका मरीज, जबकि 6 मजीद अफराद जान की बाजी हार गए। शहर में अमवात की तादाद 129 हो गई है। लाहौर में 733 मजीद अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जिसके बाद तादाद 9,597 हो गई। सूबे में कोरोना वायरस से 13 मजीद अमवात हुई हैं और कुल तादाद 337 हो चुकी है। सूबे में तस्दीक शुदा मरीजों की तादाद 20,077 हो गई है और अब तक 2,06,041 टेस्ट किए जा चुके हैं। तस्दीक शुदा मरीजों में 119 मेयो हस्पताल, 105 एक्सपो सेंटर हस्पताल, 39 PKLI, 17 सिम्स, 12 जिना, 37 लाहौर जनरल हस्पताल, 10 गंगाराम, 3 चिल्ड्रन हस्पताल, 6 सोशल सिक्योरिटी हस्पताल में जेर इलाज हैं। प्राइवेट सेक्टर अस्पतालों में से 8 बेगम अख्तर रसूल अस्पताल, 30 डॉक्टर्स अस्पताल, 33 फारूक अस्पताल, 7 फातिमा मेमोरियल और 1 घुरकी अस्पताल में जेर इलाज है। पंजाब हुकूमत के एक और वजीर कोरोना से मुतासिर हो गए। सूबाई वजीर लिटरेसी का कोरोना वायरस टेस्ट पॉजिटिव आ गया है और वो क्वारंटीन हो चुके हैं। सूबाई वजीर लिटरेसी भी कोरोना वायरस से मुतासिर हुए हैं। वायरस टेस्ट पॉजिटिव आने के बाद सूबाई वजीर ने अपने आप को क्वारंटीन कर लिया है। पंजाब हुकूमत का स्मार्ट लॉकडाउन की हिकमत अमली को तब्दील करने पर गौर शुरू हो चुका है। एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से वजीर आला को मुकम्मल लॉकडाउन की भी तजवीज़ दे दी गई है। पंजाब हुकूमत ने कोरोना वायरस के इंसदाद पर किए जाने वाले इकदामात और रिलीफ को शहरियों की जानिब से नज़रअंदाज किए जाने के बाद हिकमत अमली तब्दील करने पर गौर शुरू कर दिया है। ईद की छुट्टियां खत्म होने के बाद तब्दील की गई। हिकमत अमली के मुताबिक ईद के बाद बड़े पैमाने पर कोरोना टेस्टिंग के हवाले से भी हिकमत अमली बनाई जाएगी। तैयारा हादसे में शहीद होने वाले पायलट के वालिद ने PIA की इंक्वायरी को मुस्तरद कर दिया है। कहते हैं हादसे की आज़ादाना तहकीकात होनी चाहिए। PIA अफसरान सियासत करना बंद करें। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर ने इंसाफ की यकीन दहानी करवा दी। गवर्नर पंजाब चौधरी सरवर की तैयारा हादसे में शहीद कैप्टन सज्जाद गुल के घर आमद। अहले खाना से ताज़ियत और फातिहा खानी की। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू में शहीद कैप्टन सज्जाद गुल के वालिद गुल मोहम्मद भट्टी PIA हुक्म पर बरस पड़े। कहा, ये नाअहल और नालायक हैं। मैं उनकी रिपोर्ट को मुस्तरद करता हूँ। मेरा बेटा काबिल पायलट था, उससे मुकर्ररा वक्त से ज़ायद काम लिया गया। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ और मैंने फैमिली के दोस्तों को भी, भाइयों को, इनको बेटों को यकीन दिलाया है कि इंशाअल्लाह इंसाफ के तकाजे पूरे होंगे, इंक्वायरी शफाफ होगी और हक़ाइक़ जो हैं अवाम के नोटिस में लाए जाएंगे। गवर्नर पंजाब ने सज्जाद गुल शहीद के अहले खानों को इंसाफ की यकीन दहानी कराई। कहा कि तहकीकात गैर जानिबदार होगी, ब्लैक बॉक्स की रिकॉर्डिंग खानदान को देंगे। हमें इमरान खान की और गवर्नर सरवर की ज़्यादा अहमियत है। हम इनके वादे पर ज़्यादा एतबार करते हैं। वो लोग जो है ना प्रोफेशनल है, ना अच्छे इंसान है। गवर्नर पंजाब का कहना था कि कोरोना वायरस के केसेस में मुसलसल इजाफा हो रहा है। ईद उल फितर के बाद लॉकडाउन में इजाफा करने या न करने का फैसला मुतल्लिका इदारा करेंगे। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के हमरा फारान यामीन, सिटी 42। सूबाई वजीर सनत और तिजारत मियां असलम इकबाल ने कराची तैयारा हादसे में शहीद होने वाली एयर होस्टेस अनम के घर पहुंचे। अहले खाना से इजहार ताज़ियत किया। मरहुमा की बुलंदी दराजात के लिए फातिह ख्वानी की। वज़ीर आला सरदार उस्मान बुज़दार की हिदायत पर सूबाई वज़ीर सनत और तिजारत मियां असलम इकबाल ने तैयारा हादसे की शहीद एयर होस्टेस अनम की रिहाइश का धर्मपुरा जाकर उनके अहले खाना से इजहार ताज़ियत किया। मियां असलम इकबाल ने कहा कि तैयारा हादसे में कीमती इंसानी जानों के ज़िया पर दिली दुख हुआ है। सूबाई वज़ीर सनत और तिजारत ने ईद के दूसरे रोज़ शोहदा के अहले खाना के साथ गुजारा। मियां असलम इकबाल ने फ़िज़ाई मेज़बान फ़रीद अहमद चौधरी की रिहाइशगाह पर जाकर इजहार ताज़ियत किया। वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार की हिदायत पर सूबाई वज़ीर सनत और तिजारत मियां असलम इकबाल की तैयारा हादसे के शहीद फ़रीद अहमद ने रिहाइशगाह गार्डन के नाज जल्लो पार्क जाकर शहीद फ़रीद अहमद के अहले खाना से इजहार हमदर्दी और ताज़ियत किया। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की तैयारा हादसे में शहीद होने वाले पायलट कैप्टन सज्जाद गुल के घर आमद। फातिह ख्वानी की। कहते हैं हुकूमत कोरोना वायरस को कंट्रोल करने में नाकाम हो चुकी है। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक तैयारा हादसे में शहीद होने वाले कैप्टन सज्जाद गुल के घर DHA पहुंचे और फातिहा खानी की। कहते हैं अपना दोस्त खो दिया। जो अल्लाह ताला को प्यारे हुए, जिनको शहादत का रुतबा अल्लाह ताला ने दिया, एक हमारे नेशनल हीरो थे। ना सिर्फ नेशनल हीरो थे, मेरा
एक इनसे ज़ाती ताल्लुक़ था। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली का कहना था खुर्शीद शाह और हमजा शहबाज को बगैर किसी सबूत के गिरफ्तार किया गया, अब नैब को खत्म कर देना चाहिए। सरदार अयाज सादिक का कहना था कि 18वीं तरमीम पर किसी किस्म का कोई समझौता नहीं होगा। हम 18वीं तरमीम पे बात करने को बिल्कुल तैयार नहीं है। 18वीं तरमीम पे अगर बात होगी, छोटे सूबे बैठेंगे, मशावरत होगी, फिर इसके ऊपर कोई बात, अगर कोई छोटी मोटी तरमीम ना, खत्म करने का सवाल ही नहीं पैदा होता। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली कहते हैं हुकूमत कोरोना वायरस को कंट्रोल करने में नाकाम हो गई है। हमने सेशन बुलाया इसलिए था कि हम इसमें तजावीज़ दें। हमने ये भी कहा था ना क्वेश्चन आवर होगा, ना कॉल अटेंशन होगा, ना कोई और चीज़ होगी, सिर्फ और सिर्फ कोरोना के ऊपर गुफ्तगू होगी कि हम इसका हल ढूंढें, चूँकि ये पाकिस्तान के लिए बल्कि दुनिया के लिए एक ऐसी वबा है जिससे अल्लाह ताला सबको बचाए। सरदार अयाज सादिक के हमरा लीगी रहनुमा राना एहसन शराफत भी मौजूद थे। कैमरामैन टीपू मुनीर के साथ उमर असलम, सिटी 42। साबिक स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक की असिस्टेंट पायलट शहीद उस्मान आजम और फ्लाइट इंचार्ज फरीद अहमद शहीद की रिहाइश गाहों पर आमद। शोहदा के अहले खाना से इजहार अफसोस, शहीद ऑफिसर्स के बच्चों को सरकारी मुलाजमत देने का मुतालबा किया। सरदार अयाज सादिक ने शोहदा के बच्चों की किफालत और रोजगार देने का मुतालबा किया है। उन्होंने कहा कि फरीद अहमद चौधरी शहीद के बेटी एमन फरीद, साइम फरीद और जरगाम फरीद में से किसी एक को नौकरी मिलनी चाहिए। कराची तैयारा हादसे में शहीद होने वाले इंजीनियरिंग के तालिब इल्म अम्मार राशिद की नमाज जनाजा करीम पार्क रावी रोड में अदा कर दी गई। नून लीगी रहनुमा बिलाल जासीन, सियासी और समाजी शख्सियात, शहीद के अजीज़ो अकारिब और अहले इलाका ने कसीर तादाद में शिरकत की। वालिद का कहना था कि शहादत की मौत अम्मार राशिद की ख्वाहिश थी। फिजाई हादसे में शहीद होने वाले तालिब इल्म अम्मार राशिद शहीद की नमाज जनाजा में अजीज़ो अकारिब समेत शहरियों की कसीर तादाद शरीक हुई। इस मौका पर मरहूम के दर्जात की बुलंदी के लिए खुसूसी दुआ कराई गई। शहीद की नमाज जनाजा के मौका पर जज्बाती मनाजर देखने में आए। मरहूम के वालिद राशिद महमूद और ताया अख्तर अली ने बताया कि अम्मार राशिद ने शहादत की मौत की ख्वाहिश का इजहार किया था। एक दिन बैठे हुए हैं घर में, मुझे कह रहे हैं ताया अब्बू मैं जुमेरात या जुमे को मेरी मौत होगी। मैंने कहा पागल, ऐसी बातें नहीं करते होते, आप छोटे हैं, इस तरह की बातें नहीं करते होते। तो अल्लाह ने उनको शहादत जो दी वो जुमे का दिन था और रमज़ान का 27वीं ये रमज़ान का दिन था और रोज़े की हालत में गए हैं। मैं उसको छोड़ने गया हूँ। इसको मैकेनिकल इंजीनियरिंग का शौक़ था। DH सूफा यूनिवर्सिटी कराची से ये तीसरा इसका सेमेस्टर शुरू हुआ था। पहले सेमेस्टर में इसने ड्रोन बनाया था जो इसने कामयाबी से लॉन्च किया। दूसरे सेमेस्टर में इसने एक्सीवेटर बनाया, वो पूरी यूनिवर्सिटी में जो इसका ये टॉप पे आया था। तो इस तरह यूनिवर्सिटियों वालों ने इसको कहा है कि बेटा आपकी तालीम कंप्लीट हो गई, जो डिग्री आपको नहीं हम दे सकते, मगर जो आपने सीखना था वो आपने सीख चुके हो। अम्मार राशिद शहीद के वालिद राशिद महमूद फौज के रिटायर्ड सूबेदार हैं। मुलाजमत के लिए कराची मुंतकिल हुए। अम्मार राशिद ताया से मिलने लाहौर आया। वापसी पर तैयारा हादसे का शिकार हुआ और खाल के हकीकी से जा मिला। कैमरामैन राना अदीम के साथ जमालुद्दीन जमाली, सिटी 42। ज़कात व अतियात सुंदस फाउंडेशन को दें। एहसास चाहिए, आपका साथ चाहिए। डिसइंफेक्टिंग सोल्यूशन करे जरासीम और कोरोना वायरस का खात्मा। हाइड्रोजन पेरोक्साइड और CDC और EPA अमेरिका के मंजूर करदा कोरोना कुछ केमिकल्स की ताकत से भरा दे आपके आसपास पाए जाने वाली सतहों पर कई दिन जिंदा रहने वाले कोरोना वायरस, बैक्टीरिया और फंगस से मुकम्मल छुटकारा। सफाई घर की हो, कार की या दफ्तर की, अब जरूरत नहीं फिक्र की। 35 लीटर पैक सिर्फ 3500 रुपए में और 20 लीटर पैक सिर्फ 2000 रुपए में। मजीद मालूमात और ऑर्डर के लिए अभी कॉल करें। कॉन्टैक्ट नंबर 0322 300 207। वेलकम बैक। ब्रेक के बाद आपको बताएं ब्रायलर चिकन की कीमतों में होशरुबा इजाफा। सरकारी रेट 260 जबकि फरोख्त 350 से 390 रुपए फी किलो होने लगा। वजीर सनत और तिजारत मियां असलम इकबाल और डिप्टी कमिश्नर दानिश अफजाल का टोलिंगटन मार्केट का दौरा। सरकारी निर्खों से जायद फरोख्त पर मुतादिद गिरफ्तार कर लिए गए।
عید کے دوسرے روز بھی برائلر مرغی کی اونچی اڑان، شہر بھر میں سرکاری نرخنامہ نظر انداز، قیمت 260 کے بجائے 350 سے 380 روپے فی کلو تک جا پہنچی۔ انتظامیہ مرغی کے سرکاری نرخوں پر عمل درآمد کروانے میں مکمل ناکام ہو گئی۔ قیمتوں کا جائزہ لینے کے لیے صوبائی وزیر میاں اسلم اقبال اور ڈپٹی کمشنر دانش افضال نے ٹولنٹن مارکیٹ کا دورہ کیا، جہاں مرغی کا گوشت 380 روپے فی کلو تک فروخت کیا جا رہا تھا، جس پر کارروائی کرتے ہوئے متعدد دکاندار گرفتار، جبکہ بڑی تعداد میں گوشت کو ضبط کر لیا گیا۔ میاں اسلم اقبال کا کہنا ہے کہ پولٹری ایسوسی ایشن سے عید سے قبل مذاکرات میں قیمت 260 روپے مقرر ہوئی، جس پر عمل درآمد نہیں کیا گیا۔ یہ 260 روپے میکسیمم ہے جو ہم نے دی ہے چھوٹ ان کو، کہ پیچھے ان کے نقصان ہوئے ہیں، مسئلہ ہوا ہے، وہ ساری کیلکولیٹ کر کے 260 روپے ان کو قیمت نکال کے دی ہے۔ لیکن اس کے باوجود اگر باز نہیں آتے تو پھر آپ ہمیں حکم کریں، ہم ان کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں جس طرح ابھی چھوڑا ہوا ہے، تاکہ یہ 550 روپیہ بیچ لیں۔ آئندہ اس ایسوسی ایشن سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ صوبائی وزیر اور ڈپٹی کمشنر کے نکلتے ہی گرام فروشوں نے پھر سے قیمت 360 روپے کر دی، جبکہ شہر بھر میں قیمتیں کنٹرول کرنے کے لیے کوئی خصوصی اقدامات نہیں کیے جا سکے۔ کسانوں کا شکوہ ہے کہ مہنگے داموں گوشت ملا، سستے داموں کیسے فروخت کریں، جبکہ دوسری جانب سرکاری نرخوں پر عمل درآمد نہ ہونے سے شہری مہنگا گوشت خریدنے پر مجبور ہیں۔ کیمرامین ٹیپو کے ہمراہ عثمان علیم، سٹی 42۔ پنجاب کابینہ میں اکھاڑ پچھاڑ کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ پنجاب عید کے بعد بڑے پیمانے پر مرحلہ وار تبدیلیاں کریں گے۔ 5 وزراء کے سروں پر کابینہ سے فارغ کرنے کی تلوار لٹکنے لگی ہے۔ قذافی بٹ کی رپورٹ دیکھیے۔ عید الفطر کے بعد پنجاب کابینہ میں تبدیلیوں کا فیصلہ وزیر اعلیٰ پنجاب کر چکے ہیں۔ خراب کارکردگی والے وزراء سے قلمدان واپس لیے جائیں گے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کا وزراء کی کارکردگی رپورٹس منگوانے کا مقصد بھی کابینہ کے اندر رد و بدل کرنا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ 4 سے 5 وزراء کی کارکردگی سے وزیر اعظم مطمئن ہے، نہ ہی وزیر اعلیٰ پنجاب۔ ناقص کارکردگی والے وزراء کو پہلے بھی تنبیہ کی جا چکی ہے، ان کے محکموں میں بہتری کی گنجائش موجود تھی لیکن نہیں کی گئی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ وزراء کی کارکردگی رپورٹس وزیر اعظم بھی چیک کریں گے۔ خراب کارکردگی والے وزراء کو ایک موقع اور دینا ہے یا نہیں، اس کا فیصلہ بھی کیا جا رہا ہے۔ تاہم یہ فیصلہ وزیر اعلیٰ پنجاب وزیر اعظم سے مشاورت کے بعد کریں گے۔ ذرائع کا دعویٰ ہے کہ زیادہ امکانات اسی بات کے ہیں کہ کابینہ میں نئے اراکین کو موقع دیا جائے گا۔ 5 وزراء کے سر پر تلوار لٹک رہی ہے اور انہوں نے اپنی وزارتیں بچانے کے لیے دوڑ دھوپ شروع کر دی ہے۔ وزراء نے اپنے اپنے محکموں کو رپورٹس کی تیاری کے احکامات بھی دے دیے ہیں۔ کارکردگی رپورٹس عید کے فوراً بعد وزیر اعلیٰ کو پیش کریں گے۔ قذافی بٹ، سٹی 42۔ سیف سٹی اتھارٹیز کو کس کی نظر لگ گئی؟ تمام سروسز متاثر ہونے لگیں۔ شہر کی مانیٹرنگ کے لیے لگائے گئے 50% کیمرے خراب ہیں۔ شہر میں ٹریفک، امن عامہ کے قیام اور عوامی آگاہی کے لیے لگائی گئی اسکرینیں بھی جواب دے چکی ہیں۔ شہر میں کرائم کنٹرول اور مانیٹرنگ کے لیے 8000 کیمرے نصب کیے گئے، جن میں صرف 4000 سے زائد کیمرے ٹھیک حالت میں ہیں۔ شہر کی اہم شاہراہوں اور داخلی و خارجی راستوں پر ویریبل میسجنگ سروسز کے لیے کروڑوں روپے مالیت کی 66 اسکرینیں نصب کی گئیں، جن میں سے صرف 25 کے قریب آپریشنل ہیں، باقی کئی ماہ سے بند پڑی ہیں۔ ان اسکرینز پر متعلقہ شاہراہوں پر ٹریفک جام، ٹریفک قوانین، اصلاحی پیغامات سمیت دیگر قومی معاملات بارے آگاہی دی جاتی تھی۔ افسران کی نااہلی یا حکومتی عدم توجہی سے سیف سٹی جیسا اہم ادارہ شروع ہوتے ہی تباہی کے دھانے پر جا پہنچا ہے۔ سابق دور حکومت میں اربوں روپے کی لاگت سے شروع کیا جانے والا منصوبہ موجودہ حکومت کی جانب سے بروقت فنڈز کی عدم ادائیگی، محکمہ پولیس اور بیوروکریسی کی باہمی چپکلش کی بھینٹ چڑھ گیا۔ حکومت کو بروقت اقدام کر کے شہر کی سیکیورٹی کے لیے شروع کیے گئے سسٹم کو تباہی سے بچانا ہوگا۔ علی ساہی، سٹی 42۔ ڈالرز کی تلاش میں سرگرداں وفاقی حکومت کو کار امپورٹرز ایسوسی ایشن کی بڑی آفر۔ ایسوسی ایشن کے سینئر رہنما میاں شعیب کہتے ہیں کہ 2 سالوں کے لیے $2 بلین جمع کرا دیتے ہیں۔ حکومت پہلے سال $1 بلین کی استعمال شدہ گاڑیاں لانے تھے۔ حکومت کو محاصل اور شہریوں کو معیاری گاڑیاں مل سکیں گی۔ میاں شعیب احمد نے کہا کہ حکومت پہلے سال $1 ارب کی استعمال شدہ کاریں درآمد کرنے کی اجازت دے۔ حکومت کو کاریں امپورٹ کرنے کی مد میں سرمایہ ملے گا اور شہریوں کو معیاری اور سستی گاڑیاں۔ میاں شعیب کا کہنا ہے کہ حکومت انہیں دبئی کی طرز پر پاکستان کے 4 بڑے شہروں میں اسپیشل اکنامک زونز قائم کر کے دے، جہاں پر صرف درآمد شدہ گاڑیوں کی اجازت ہو۔ اس سے نہ صرف ملک میں زر مبادلہ آئے گا بلکہ لاکھوں لوگوں کو روزگار بھی ملے گا۔ 4 فری زون بنانے کی جو ہے نا وہ سجیشن دی ہے، جس میں کہ کراچی، گوادر، لاہور اور پشاور، یہ وہ 4 ہمارے سینٹر ایسے بن سکتے ہیں جس سے کہ ہم یہاں سے آلموسٹ آدھی دنیا کو گاڑیاں ایکسپورٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اور نہ صرف ہماری یہاں پہ ہم گاڑیوں کی پرائسیں بھی اس سے نیچے آئیں گی۔ اس سے کیا ہوگا کہ جو بزنس دبئی میں ہو رہا ہے، جو تھائی لینڈ میں ہو رہا ہے، جو کہ فری زون میں،
वो सारा बिजनेस हम पाकिस्तान में लेकर आएंगे। हुकूमत की जानिब से दरामदशुदा गाड़ियों पर आयत पाबंदी खत्म हो जाए तो मुकामी कारसाज कंपनियां भी अपनी गाड़ियों के मॉडल्स की कीमतों में कमी कर देंगी। कैमरामैन इमरान सदीकी के साथ हसन अली, सिटी 42। जब्तशुदा सामान की बरवक्त नीलामी न हो सकी। कस्टम्स और कस्टम्स इंटेलिजेंस के गोदामों में मौजूद करोड़ों रुपए मालियत का सामान ज़ायदुल मियाद और नाकाबिले इस्तेमाल होने का खदशा लाहक हो चुका है। कस्टम्स इंटेलिजेंस और कस्टम्स की कार्रवाइयां तो जारी, मगर जब्तशुदा सामान की बर वक्त नीलामी न हो सकी। गोदामों में करोड़ों रुपए मालियत का जब्तशुदा खुश्क दूध, कपड़ा, मसाला जात, जूसेस, प्रिंटिंग मटीरियल और दीगर सामान बर वक्त नीलाम न होने के सबब नाकारा होने का खदशा लाहक हो गया है। कस्टम्स हुकाम कहते हैं कि नीलामी हर माह की जाती है, ताहम अदालतों और अपील्स में जेर इल्तवा केसेस का फैसला आने तक सामान की नीलामी मुमकिन नहीं। दूसरी जानिब कस्टम्स के नीलामे आम में हिस्सा लेने वाले बोली दहिंदगान कहते हैं कि नीलामी में सामान की रिजर्व प्राइस ज्यादा रख दी जाती है, जिसके बायस कस्टम्स की नीलामियां नाकाम हो जाती हैं। नीलामी के अमल को शफाफ और फाल बनाकर जब्तशुदा सामान की बर वक्त नीलामी से कौमी खजाने में अरबों रुपए का इजाफा किया जा सकता है। रिपोर्ट रिजवान नकवी, सिटी 42। ईद पर खातून की जनरल स्टोर पर नौसरबाजी की सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आ गई। सिटी 42 को मौसूल होने वाली सीसीटीवी फुटेज में देखा जा सकता है कि नौसरबाज खातून ने पहले दुकानदार को उलझाकर बोतल गायब की और फिर 2 बोतलें और चिप्स के पैकेट लेकर दुकानदार को 5,000 दिए, जबकि दुकानदार ने 5,000 से बाकी रकम खातून को वापस कर दी। यही नहीं, वापस मिलने वाली रकम से खातून ने 1,000 नीचे फेंककर कम पैसे देने का ड्रामा रचाया, जिस पर दुकानदार फुटेज चेक करने लगा तो नौसरबाज खातून ने फरार होने की कोशिश की और पाँव के नीचे 1,000 रुपए निकाले और चलती बनी। वारदात की सीसीटीवी फुटेज में नौसरबाजी के तमाम मनाजिर देखे जा सकते हैं, जबकि दूसरी जानिब दुकानदार का कहना है कि पुलिस को इंदराजे मुकदमा के लिए दरख्वास्त दे दी गई है और सीसीटीवी फुटेज भी फराहम कर दी है। मिस्री शाह में नामालूम मुल्जिमान की फायरिंग, रिहायशी खौफ पे मुब्तला हो गए। फायरिंग की सीसीटीवी फुटेज सिटी 42 को मौसूल हो गई है। फायरिंग के वाक़ा मिस्री शाह के इलाके चाहमीरा रोड पर पेश आया। मोटरसाइकिल पर सवार मुल्जिमान ने एहतशाम नामी शहरी के घर के सामने फायरिंग की और मौके से फरार हो गए। फायरिंग से इलाके में खौफो हिरास फैल गया। फायरिंग की सीसीटीवी फुटेज भी सिटी 42 को मौसूल हो गई है, जिसमें फायरिंग करने वाले मुल्जिमान को देखा जा सकता है। ऑनलाइन क्लासेस के इजरा के लिए पॉलिसी जारी कर दी है। 1 जून से यूनिवर्सिटी की क्लासेस का आगाज हो जाएगा। गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी ने ऑनलाइन क्लासेस के लिए यूनिवर्सिटी ने अपना लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम तैयार कर लिया है। लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में लेक्चर्स, असाइनमेंट्स, ग्रेड्स और तलबा की हाजिरी दर्ज होगी। पॉलिसी दस्तावेजात के मुताबिक तलबा अपनी असाइनमेंट ऑनलाइन लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम में अपलोड करने के पाबंद होंगे। ईद उल फितर के मौके पर शहरी अपने प्यारों के साथ ईद की खुशियां मना रहे हैं, तो ऐसे में शदीद गर्मी में लाहौर पुलिस के एहलकार और ट्रैफिक वार्डन्स ड्यूटियां अंजाम दे रहे हैं। पुलिस एहलकारों की कहानी आबिद चौधरी की जुबानी। ईद के मौके पर जहां शहरी अपने प्यारों के साथ भरपूर तरीके से ईद मना रहे हैं, तो वहीं सिक्योरिटी ड्यूटी पर तैनात पुलिस एहलकार शदीद गर्मी में भी ऐसे तरीके से अपनी ड्यूटियां अंजाम दे रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब ट्रैफिक वार्डन्स भी ट्रैफिक की रवानी बरकरार रखने के लिए शाहराहों पर मौजूद हैं। हमारा क्योंकि ये हलफ है और खुदा पाक के हजूर अपनी कौम की खिदमत के लिए हमारा ये अहद है, गर्मी हो या सर्दी, धूप हो या कुछ भी किसी किस्म के भी हालात हों, या जैसे कोरोना का वायरस है या ईद हो, शबरात हो, क्योंकि हम इस बात के लिए मुतय्यन है, मुख्तस है, इसलिए हमने अपनी ड्यूटी करनी है। ड्यूटी हमारा करना फ़र्ज़ है, क्योंकि हम इसीलिए आते हैं रोड पे ताकि लोग सेफ रहें, और उनकी सेफ्टी के लिए हम रोड पे अपनी जो ड्यूटी सर अंजाम देते हैं, और ड्यूटी ख़त्म करके फिर हम अपनी फैमिली के साथ जाएंगे और उनके साथ अच्छा टाइम भी गुजारेंगे। एहलकारों का कहना है कि ईद तो आनी जानी है, जबकि गर्मी हो या सर्दी ड्यूटी को इबादत समझकर करते हैं और ड्यूटी के बाद अहले खाना के साथ ईद की खुशियों में भी शरीक होंगे। गर्मी हो, सर्दी हो, लॉकडाउन हो, कोरोना की वजह से या ईद की वजह से ड्यूटियाँ तो हम लोगों ने करनी है, तो ये है कि ड्यूटी के बाद जाके फिर अपनी फैमिलीज़ को भी टाइम वगैरह दे देते हैं। एहलकारों का कहना है कि कोरोना के बायस लॉकडाउन और मौसम की सख्तियों को बर्दाश्त करते हुए ड्यूटियां अंजाम दी जा रही हैं। ऐसे में पुलिस हुकाम को भी फोर्स की बुनियादी जरूरियात का ख्याल रखना चाहिए। कैमरामैन मोहम्मद जमील के हमरा आबिद चौधरी, सिटी 42। लारी अड्डे पर ईद उल फितर के दूसरे रोज भी शहरी अपने आबाई इलाकों को जाने के लिए मौजूद रहे। गर्मी से तंग मंचलों ने ठंडे इलाकों में जाने का प्लान बना लिया।
لاری اڈے پر عید الفطر کے دوسرے روز بھی شہری اپنے آبائی علاقوں کو جانے کے لیے موجود رہے۔ کورونا وائرس اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے شہری اپنے آبائی شہر نہ جا سکے تھے، جبکہ رش زیادہ نہ ہونے کی وجہ سے ٹرانسپورٹرز نے شہریوں سے زیادہ کرائے وصول کرنے شروع کر دیے ہیں۔ شہریوں کا کہنا تھا کہ ٹرانسپورٹرز فی سواری 100 سے 200 روپے اضافی وصول کر رہے ہیں۔ لاری اڈے پر کورونا وائرس کے پیش نظر ہینڈ سینیٹائزرز اور ماسک کا استعمال بھی نہ کیا جا سکا اور شہریوں کی جانب سے سماجی فاصلے کا بھی خاص خیال نہیں رکھا گیا۔ کاروباری بندش کے ستائے دکانداروں نے لنڈا بازار میں جزوی طور پر دکانیں تو کھول لیں، لیکن خریدار کوئی نہ آیا۔ دکانداروں کا حکومت سے دوبارہ لاک ڈاؤن نہ کرنے کا مطالبہ۔ لنڈا بازار میں جزوی طور پر دکانیں تو کھل گئیں، لیکن خریدار کوئی نہیں آیا۔ خریدار نہ ہونے سے دکاندار مایوسی کا شکار ہونے لگے۔ دکانداروں کا کہنا تھا کہ عید پر گزشتہ برسوں کی نسبت بمشکل 20% کاروبار ہو سکا ہے۔ فاؤنٹین ہاؤس میں عید الفطر کے دوسرے روز بھی عید کی تقریبات جاری ہیں۔ مریضوں کے لیے لائیو موسیقی کا اہتمام کیا گیا، جبکہ کئی سالوں سے صحت یاب ہونے والے افراد عید کے روز بھی اپنے پیاروں کے منتظر رہے۔ ایک جانب کرونا خدشات کے پیش نظر شہر بھر میں خاموشی کا راج ہے، تو دوسری طرف فاؤنٹین ہاؤس انتظامیہ نے مریضوں کی عید خوشیاں دوبارہ کرنے کے لیے تقریب کا اہتمام کیا۔ کرونا وبا کے پیش نظر تمام ذہنی مریضوں کو ماسک پہنائے گئے تھے اور مناسب فاصلے پر نشستیں فراہم کی گئیں۔ مریض لائیو موسیقی سے لطف اندوز بھی ہوتے رہے۔ فاؤنٹین ہاؤس کے مریض ایک دوسرے کو عید کی مبارکباد دیتے رہے۔ اس موقع پر بیشتر مریض صحت یابی کے باوجود فاؤنٹین ہاؤس میں موجود نظر آئے۔ صحت یاب ہونے والے مریض علی کیفی کے مطابق صحت یابی کے باوجود گھر والے لینے نہیں آتے، گھر لے جانا تو درکنار، عید پر فون تک نہیں آیا۔ کوئی کانٹیکٹ نہیں کیا بھائی نے، اور کوئی جو ہے نا اس نے رابطہ نہیں کیا، کہ اس نے رابطہ تک نہیں کیا، کوئی انفارمیشن۔ کون کون ہوتا ہے علی؟ بھائی ہے، بھابھی ہیں، بچے ہیں، والدہ US سے رہتی ہیں ماموں کے پاس۔ تو آپ صحت یاب ہو چکے ہیں؟ میں تو سر یہ فاؤنٹین ہاؤس سے آپ پوچھ سکتے ہیں، میں تو تقریباً 3 سال پہلے ہی میں تو ڈکلیئر کر دیا گیا تھا کہ مریضوں کی خوشیاں اس وقت دوبالا ہو گئیں جب مخیر حضرات کی جانب سے مریضوں میں عیدی تقسیم کی گئی، جسے وصول کرتے ہوئے مریضوں کے چہروں پر خوشی اور آنکھوں میں نمی تھی۔ کیمرامین یاور بھٹی کے ہمراہ عمران یونس، City 42۔ میٹھی عید کی خوشیاں لاہوریے اپنے پیاروں کے گھروں میں کیک لے کر جا کر مناتے ہیں۔ کیک بھی کئی قسموں کے ہوتے ہیں۔ لاہوری اس حوالے سے کیا کہتے ہیں، جانتے ہیں زین مدنی حسینی سے۔ عید کا میٹھا تہوار ہو اور لاہوریے میٹھا اور خاص کر کیک نہ کھائیں اور نہ کھلائیں تو عید کا مزہ ہی نہیں آتا۔ کیک کئی قسموں کے ہوتے ہیں، جن میں ڈرائی کیک، فروٹ کیک، کریم کیک اور چاکلیٹ کیک سمیت مختلف فلیورز کے کیک شامل ہیں۔ کیک بنانے والی بیکریوں کی انتظامیہ کا کہنا ہے کہ عید کے موقع پر کیک زیادہ فروخت ہوتے ہیں، اس لیے پروڈکشن بھی زیادہ کرنا ہوتی ہے۔ عید کا جب جیسے ہی تہوار شروع ہوتا ہے تو ہماری جو بیکرز ہیں وہ اسپیشل جو ہمارے شیف ہیں وہ کیک بنانا شروع کرتے ہیں۔ مختلف ورائٹیز میں مختلف وہ فلیورز میں کیک بناتے ہیں، جس میں کٹ کیٹ سے لے کے کیڈبری کے کیک اور ڈیری ملک سے لے کے فریش کریم پائن ایپل سے فروٹ کوکٹیل، یہ تمام ورائٹیز کے جتنے بھی ڈرائی کیکس ہیں اور آلمنڈ کے کیک ہیں، یہ سب کیک بنانا شروع کر دیتے ہیں۔ کیک خریدنے والے لاہوریوں کا کہنا ہے کہ عید کے موقع پر اپنے پیاروں کو کیک کھلانے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ یہ بچے بھی شوق سے کھا لیتے ہیں اور بڑے بھی۔ لوگ اپنے پیاروں کو گھروں میں ملنے جاتے ہیں، عید کا تہوار ہے جس طرح آپ کو پتہ ہے، تو یہ ہے کہ لوگ کیک لے کے جاتے ہیں، بچے بھی شوق سے کھاتے ہیں کیک، اور ہم لوگ بھی یہی کرنے آئے ہیں، کیک لینے کے لیے آئے ہیں، مٹھائیاں لے کے جائیں گے اپنے پیاروں سے ملنے کے لیے۔ عید کے تہوار پر ذریعہ بات ہے کہ جب آتے ہیں سویٹ وغیرہ کے لیے کہیں جانا ہوتا ہے سسٹرس کی طرف، بھائی کی طرف، تو بھی میں آیا ہوا تھا سسٹرس کی طرف جانا تھا تو کیک لینے آیا ہوا تھا میں، تو وہ لے کے جائیں گے، بس بچے بھی کھا لیتے ہیں اس میں، بڑے بھی کھا لیتے ہیں۔ میٹھی عید کے مزے میٹھے کیک کھلانے سے جہاں باہمی پیار و محبت بڑھتا ہے، وہیں عید کی خوشیوں میں اضافہ بھی ہوتا ہے۔ کیمرامین جنید گجر کے ساتھ زین مدنی حسینی، City 42۔ شیعہ علماء کونسل لاہور ڈویژن اور جعفریہ اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن لاہور ڈویژن کا مشترکہ اجلاس۔ علامہ حافظ کاظم رضا نقوی نے شہدائے طیارہ حادثے کی مغفرت کے لیے خصوصی دعا کرائی۔ ماڈل ٹاؤن کیو بلاک میں منعقدہ اجلاس کی صدارت قاسم علی قاسمی، صدر شیعہ علماء کونسل لاہور ڈویژن اور قائم مقام صدر JSO لاہور ڈویژن سہیل عباس بٹر نے کی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سلمان رفیقی طیارے حادثے میں شہید ہونے والے پائلٹ عثمان اعظم کے گھر الفیصل ٹاؤن آمد، والد سے اظہار تعزیت اور فاتح خوانی کی۔ مسلم لیگ نون کے رہنما خواجہ سلمان رفیق عثمان اعظم کے اہل خانہ سے اظہار افسوس کرتے ہوئے کہا کہ طیارہ حادثے نے پوری قوم کو غم زدہ کر دیا ہے۔
پیپلز پارٹی پنجاب کے زیر اہتمام سینئر پارٹی رہنما چودھری اعتزاز احسن کے بھائی ڈاکٹر اعجاز احسن کے لیے فاتح خوانی کا انتظام ویڈیو لنک پر کیا گیا۔ پیپلز پارٹی پنجاب کے صدر قمر زمان کائرہ، چودھری منظور احمد، چودھری اسلم گل، عثمان حاجی عزیز الرحمان چند، رائے شاہ جہاں اور دیگر اہم شخصیات نے شرکت کی۔ رکن صوبائی اسمبلی ملک ندیم عباس بارہ کی سید کاظم علی شاہ کے گھر جوہر ٹاؤن آمد۔ سید کاظم علی کی والدہ کی وفات پر اظہار تعزیت کیا اور فاتح خوانی کی۔ ملک ندیم عباس بارہ نے سید کاظم علی شاہ کی والدہ مرحوم کی مغفرت اور درجات کی بلندی کے لیے دعا کی۔ اس موقع پر کوآرڈینیٹر پی پی 161 ملک اظہر ہمایوں، سید اعجاز، سید نعمان شیخ سلمان اور دیگر بھی موجود تھے۔ سینئر لیگ رہنما الحاج کیسر امین بٹ القادری کی دربار صابر شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ پر حاضری۔ کیسر امین بٹ نے مزار صابر علی شاہ پر پھول چڑھائے، فاتح خوانی کی اور ملکی سلامتی اور استحکام کے لیے دعا کی۔ سینئر لیگ رہنما کیسر امین بٹ نے اپنے والد سابق ڈپٹی میئر الحاج محمد امین بٹ کی قبر پر حاضری دی، والد، والدہ اور چچی کی قبر پر پھول چڑھائے اور فاتح خوانی کی۔ اس موقع پر پاکستانی نژاد امریکی تاجر حاجی نعیم چٹھا اور کالم نگار مرزا رضوان، حاجی شکیل چند، محمد ندیم، تجمل حسین، مرزا حبیب جرال، معظم علی خواجہ، حافظ عدنان بٹ، محمد ہارون سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر قاری محمد سلیم اتاری نے تلاوت کی اور قاری امجد قادری نے دعا کرائی۔ ابھی آپ کو بتائیں، پرنسپل سمس پروفیسر محمود ایاز کی جانب سے سروسز اسپتال آئی سی یو کا دورہ۔ پرنسپل نے بتایا کہ سینئر ڈاکٹر اور نرسز کے لیے مختص کردہ 16 بستروں کی آئی سی یو میں بہترین سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ پرنسپل سمس پروفیسر محمود ایاز کی جانب سے سروسز اسپتال آئی سی یو کا دورہ کیا گیا۔ ڈاکٹر محمود ایاز نے آئی سی یو میں زیر علاج ہیلتھ پروفیشنلز کو دی جانے والی سہولیات کا جائزہ لیا۔ ایگزیکٹو ڈائریکٹر پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود آج 25 مئی کو اپنی سالگرہ منا رہے ہیں۔ پنجاب انسٹیٹیوٹ آف نیورو سائنسز کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود کی آج سالگرہ ہے۔ پرنسپل پی جی ایم آئی پروفیسر ڈاکٹر سردار محمد الفرید ظفر، ڈاکٹرز اور دوستوں کی جانب سے پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود کو سالگرہ پر مبارکباد اور نیک خواہشات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ ان کے عزیز و اقارب اور دیگر چاہنے والے بھی مبارکباد اور نیک خواہشات کے پیغامات بھیج رہے ہیں۔ ساؤتھ ایشین گیمز کے 3 میڈلسٹ ایتھلیٹس کے ڈوپ ٹیسٹ پازیٹیو آ گئے۔ طریقہ کار کے مطابق تینوں ایتھلیٹس کو نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ تینوں ایتھلیٹس کے جوابات کے بعد مزید کارروائی کی جائے گی۔ حافظ شہباز کی رپورٹ دیکھیے۔ ذرائع کے مطابق نیپال کے دارالحکومت کھٹمنڈو میں ہونے والی ساؤتھ ایشین گیمز میں میڈل جیتنے والے 3 ایتھلیٹس کے ڈوپ ٹیسٹ پازیٹیو آئے ہیں۔ 2 گولڈ میڈلسٹ اور 1 برونز میڈلسٹ ایتھلیٹ کو ڈوپ ٹیسٹ پازیٹیو آنے پر ابتدائی نوٹسز جاری کر دیے گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق 400 میٹر میں گولڈ میڈلسٹ محبوب علی، 110 میٹر ہرڈلز میں گولڈ میڈلسٹ محمد نعیم اور 100 میٹر سپرنٹ میں برونز میڈلسٹ سمیع اللہ کے ڈوپ ٹیسٹ مثبت آئے ہیں۔ ایتھلیٹس کے جواب کے بعد آئندہ کی کارروائی کی جائے گی۔ ذرائع کے مطابق ساؤتھ ایشین گیمز کی ٹیکنیکل کمیٹی نے پاکستان اولمپک ایسوسی ایشن کے ذریعے ایتھلیٹس کے ڈوپ ٹیسٹ کی رپورٹس بھجوائیں، جو کہ متعلقہ فیڈریشن۔ قومی کرکٹ ٹیم کا دورہ انگلینڈ، قومی کھلاڑیوں کو تمام حفاظتی تدابیر کے ساتھ میدان میں لانے کے لیے منصوبہ تیار کر لیا گیا ہے۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے قومی کرکٹ ٹیم کے ممکنہ دورہ انگلینڈ کے لیے تیاریوں کا آغاز کر دیا ہے۔ اس سلسلے میں کھلاڑیوں کو تمام حفاظتی تدابیر کے ساتھ میدان میں لانے کے لیے منصوبہ تیار کر لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق پی سی بی کے کھلاڑیوں کی واپسی کے منصوبے میں آئی سی سی کی احتیاطی تدابیر بھی شامل ہیں۔ آئی سی سی نے 25 صفحات پر مشتمل ہدایت نامہ کرکٹ بورڈ کو بھجوایا ہے۔ پہلے مرحلے میں سوشل ڈسٹنس کے ساتھ کھلاڑیوں کو انفرادی طور پر ٹریننگ کے لیے ہدایات جاری کی جائیں گی۔ کھلاڑیوں کے رہنے اور ٹریننگ کے لیے نیشنل کرکٹ اکیڈمی کو کورونا فری بنایا جائے گا۔ اس سلسلے میں اکیڈمی میں ذمہ داریاں نبھانے والے اسٹاف کے کورونا وائرس ٹیسٹ کروائے جائیں گے، جبکہ کیمپ کے آغاز سے قبل تمام کھلاڑیوں کے بھی کورونا ٹیسٹ ہوں گے۔ پی سی بی کی جانب سے کھلاڑیوں کو تمام طرح حفاظتی تدابیر پر بریفنگ دی جا چکی ہیں۔ حکومت کی اجازت کے بعد پاکستان کرکٹ بورڈ کھلاڑیوں کو میدان میں لانے کے منصوبے پر عمل درآمد شروع کرے گا۔ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔